بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا پروگرام کھانسی پر ہے، کھانسی کی وجوہات، احتیاطی تدابیر اور اس کا آسان گھریلو علاج۔ سردیوں کی آمد ہے، موسم تبدیل ہوتے وقت کھانسی، نزلہ، زکام اور چھینکوں کا حملہ زیادہ ہوتا ہے، اس لیے موسم تبدیل ہوتے وقت محتاط ہو جانا چاہیے۔ کھانسی کی اہم وجوہات میں گلے کی خرابی، حلق کی سوزش، سانس کی نالی میں انفیکشن، پھیپھڑوں کی خرابی، موسم کی تبدیلی یا پھر وائرل انفیکشن کی وجہ سے بھی کھانسی ہو سکتی ہے۔ میں یہاں پر بتاتا چلوں کہ 2 سال سے کم عمر کے بچوں کو کھانسی اور زکام کی ادویات اپنی مرضی سے نہ دیں، بلکہ نہیں دینی چاہیے، احتیاط کرنی چاہیے، اور اگر طبیعت زیادہ خراب ہو تو ڈاکٹر کو چیک کروائیں، اپنی مرضی سے دوائی استعمال نہ کروائیں، اور کوشش کریں کہ احتیاطی تدابیر اور گھریلو علاج ہی استعمال کریں۔ بلکہ میں تو 6 سال سے کم اور بڑے لوگوں کو بھی اندھا دھند ادویات کے استعمال سے منع کروں گا۔ میں جو گھریلو نسخہ جات آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، یقین کریں کہ یہ آج بھی اتنے ہی کام کرتے ہیں جتنے آج سے 100 سال پہلے کرتے تھے۔ بات صرف یقین اور مستقل مزاجی کی ہے۔ ریڈی میڈ ادویات کے استعمال کرنے سے ہماری قوت مدافعت کم ہو رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ ہم بار بار بیمار ہوتے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں علاج کی طرف۔ آج کے پروگرام میں میں آپ کو 2 گھریلو نسخہ جات بتاؤں گا، دونوں ہی بہت مؤثر اور گھریلو ہیں۔ جو نسخہ آپ آسانی سے بنا سکتے ہوں آپ اس کو استعمال کریں۔ پہلا نسخہ نوٹ کر لیں۔ 1 کپ پانی میں 4 لونگ ڈال کر ابالیں۔ لونگ ہمارے کچن میں ہر گھر میں موجود ہوتے ہیں۔ 4 لونگ 1 کپ پانی میں ڈال کر ابالیں۔ 4 سے 5 منٹ تک ہلکی آنچ پر اس کو پکائیں۔ لونگ کا رنگ جب نکل کر پانی میں آ جائے، یعنی تھوڑا براؤن ہو جائے، تو پھر چولہا کو بند کر دیں اور لونگ کو پانی کے اندر ہی پڑا رہنے دیں۔ دیکھیں جب پانی پینے کے قابل ہو جائے، یعنی بہت زیادہ گرم پانی نہ ہو اور بہت زیادہ ٹھنڈا پانی نہ ہو، اس کو آپ نے گرم گرم ہی پینا ہے اور لونگ نکال کر پھینک دیں، صرف پانی کو آپ نے پینا ہے۔ اس مشروب کو آپ دن میں 2 بار صبح اور شام استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کو آپ خالی پیٹ بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ لونگ کے اندر اینٹی بائیوٹک خصوصیات پائی جاتی ہیں، یہ آپ کی بلغم، گلے کی خراش اور کھانسی کو پہلی ہی خوراک میں آرام دے گا۔ مکمل آرام کے لیے آپ اس نسخہ کو 4 سے 5 دن ضرور استعمال کریں۔ چھوٹے بچوں کو اس کی مقدار آپ آدھی کر دیں، یعنی آدھے کپ پانی میں 2 لونگ ڈال کر استعمال کروائیں۔ بچوں کو بھی آپ دن میں 2 بار ہی استعمال کروائیں۔ دوسرا نسخہ نوٹ کر لیں، وہ بھی بہت ہی آسان ہے اور گھریلو ہے۔ آدھا چمچ میتھی لے لیں، یعنی میتھی کے بیج جسے ہم میتھی دانہ کہتے ہیں، وہ آپ نے لینے ہیں۔ آدھا چمچ، بڑا چمچ کھانے والا آدھا لینا ہے آپ نے۔ آدھا چمچ میتھی دانہ کو 1 کپ پانی میں ڈال کر ابالیں، ہلکی ہلکی آنچ پر پکائیں۔ 2 سے 4 منٹ بعد چولہا بند کر دیں اور اس مشروب کو چائے کی طرح پی لیں، اور میتھی کے دانے بھی اگر آپ چبا سکیں تو چبا کر کھا لیں۔ یہ مشروب بلغم کا دشمن ہے۔ نزلہ، زکام، کیرا، کھانسی، سانس میں رکاوٹ کے لیے بے حد مؤثر ہے۔ اس کو آپ نے دن میں 1 بار استعمال کرنا ہے اور مکمل آرام کے لیے کم از کم 4 سے 5 دن ضرور استعمال کریں۔ اس کے علاوہ 1 کپ گرم پانی میں آدھا چمچ ہلدی ڈال کر وہ پی لیں، یہ بھی کھانسی کو دور کرتا ہے۔ کھانسی کی شدت کو کم کرنے کے لیے آپ تھوڑا سا ادرک یا ملٹھی منہ میں رکھ کر چوس سکتے ہیں، اس سے بھی آپ کو فوری آرام ملے گا۔
کھانسی کے دوران ٹھنڈی، کھٹی اور چکنائی والی اشیاء سے پرہیز کریں۔ یہ تھا میرا آج کا معلوماتی پروگرام، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، پروگرام سے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو آپ نیچے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ حافظ، والسلام۔